नहमदहु नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। नाजरीन पिछले ब्लॉग में मैंने सूरतुल अल-कशश की रुकू नंबर 6 तक के तर्जुमा का विर्द की थी और इस ब्लॉग में आगे का तर्जुमा का विर्द करूँगी। इंशाअल्लाह आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल नरगिस फ़ातिमा को अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स लाजमी करिएगा नाजरीन। तो आइए सुनते हैं हम सूरतुल अल-कशश की रुकू नंबर 6 से तर्जुमा का विर्द। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। तो क्या वह जिसे हमने अच्छा वादा दिया तो वह उससे मिलेगा उस जैसा है जिसे हमने दुनियावी ज़िंदगी का बर्ताव बरतने दिया, फिर वह क़यामत के दिन गिरफ्तार करके हाजिर लाया जाएगा। और जिस दिन उन्हें निदा करेगा तो फरमाएगा, कहाँ है मेरे वह शरीक जिन्हें तुम गुमान करते थे? कहेंगे कि वह जिन पर बात साबित हो चुकी, ऐ हमारे रब, ये है वो जिन्हें हमने गुमराह किया। हमने उन्हें गुमराह किया जैसे खुद को गुमराह हुए थे। हम उनसे बेजार होकर तेरी तरफ रुजू लाते हैं, वह हमको न पूजते थे। और उनसे फरमाया जाएगा, अपने शरीकों को पुकारो, तो वह पुकारेंगे तो वह उनकी न सुनेंगे और देखेंगे अजाब। क्या अच्छा होता अगर वह राह पाते। और जिस दिन उन्हें निदा करेगा तो फरमाएगा, तुमने रसूलों को क्या जवाब दिया? तो उस दिन उन पर खबरें अंधी हो जाएंगी तो वह कुछ न करेंगे। तो वह जिसने तौबा की और ईमान लाया और अच्छा काम किया, करीब है कि वह राहयाब हो। और तुम्हारा रब पैदा करता है जो चाहे और पसंद फरमाता है, उनका कुछ इख्तियार नहीं। पाकी और बरतरी है अल्लाह को उनके शिर्क से। और तुम्हारा रब जानता है जो उनके सीनों में छुपा है और जो जाहिर करते हैं। और वही है अल्लाह के, कोई खुदा नहीं उसके सिवा। उसी की तारीफ़ें हैं दुनिया और आखिरत में, और उसी का हुक्म है और उसी की तरफ फिर जाओगे। तुम फरमाओ, भला देखो तो अगर अल्लाह हमेशा तुम पर क़यामत तक रात रखे तो अल्लाह के सिवा कौन खुदा है जो तुम्हें रोशनी ला दे। तो क्या तुम सुनते नहीं? तुम फरमाओ, भला देखो तो अगर अल्लाह क़यामत तक हमेशा दिन रखे तो अल्लाह के सिवा कौन खुदा है जो तुम्हें रात ला दे जिसमें आराम करो। तो क्या तुम्हें सूझता नहीं? और उसने अपनी मेहर से तुम्हारे लिए रात और दिन बनाए कि रात में आराम करो और दिन में उसका फजल ढूंढो, और उस लिए कि तुम हक मानो। और जिस दिन उन्हें निदा करेगा तो वह फरमाएगा, कहाँ है मेरे वह शरीक जो तुम बकते थे? और हर गिरोह में से हम एक गवाह निकाल कर फरमाएंगे, अपनी दलील लाओ। तो जान लेंगे कि हक अल्लाह का है और उसे खोई जाएगी जो बनावटें करते थे। बेशक कारून मूसा की कौम से था, फिर उसने उन पर ज्यादती की और हमने उनको इतने खजाने दिए जिनकी खंजाल एक जोर और जमात पर भारी थी। जब उससे उसकी कौम ने कहा, उतरा नहीं, बेशक अल्लाह इतराने वालों को दोस्त नहीं रखता। और जो माल तुझे अल्लाह ने दिया है उसे आखिरत का घर तलब करो और दुनिया में अपना हिस्सा न भूल, और एहसान करो जैसा अल्लाह ने तुझ पर एहसान किया। और ज़मीन में फसाद न चाहो, बेशक अल्लाह फसादियों को दोस्त नहीं रखता। बोला, ये तो मुझे एक इल्म से मिला है जो मेरे पास है, और क्या उसे ये नहीं मालूम कि अल्लाह ने उससे पहले
وہ سنگت ہلاک فرما دیے جن کی قوتیں اس سے سخت تھی اور جمع اس سے زیادہ، اور مجرموں سے ان کے گناہوں کی پوچھ نہیں، تو اپنی قوم پر نکلا اپنی آرائش میں، بولے وہ جو دنیا کی زندگی چاہتے ہیں کسی طرح ہم کو بھی ایسا ملتا جیسا قارون کو ملا ہے، بے شک اس کا بڑا نصیب ہے۔ اور بولے وہ جنہیں علم دیا گیا خرابی ہو تمہاری، اللہ کا ثواب بہتر ہے اس کے لیے جو ایمان لائے اور اچھے کام کرے، اور یہ انہی کو ملتا ہے جو صبر والے ہیں۔ تو ہم نے اسے اور اس کے گھر کو زمین میں دھسا دیا، تو اس کے پاس کوئی جماعت نہ تھی کہ اللہ سے بچانے میں اس کی مدد کرتی، اور نہ وہ بدلہ لے سکا۔ اور کل جس نے اس کے مرتبہ کی آرزو کی تھی، صبح کہنے لگے عجیب بات ہے، اللہ رزق وسیع کرتا ہے اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہے، اور تنگی فرماتا ہے۔ اگر اللہ ہم پر احسان نہ فرماتا تو ہمیں بھی دھنسا دیتا۔ اے عجب کافروں کا بھلا نہیں یہ آخرت کا گھر ہم ان کے لیے کرتے ہیں جو زمین میں تکبر نہیں چاہتے اور نہ فساد، اور عاقبت پرہیزگاروں ہی کی ہے جو نیکی لائیں اس لیے کہ ان سے بہتر ہیں، اور جو بدی لائیں بد کام والوں کو بدلہ نہ ملے گا مگر جتنا کیا تھا۔ بے شک جس نے تم پر قرآن فرض کیا وہ تمہیں پھیر لے جائے گا جہاں پھیرنا چاہتے ہو۔ تم فرماؤ میرا رب خوب جانتا ہے اسے جو ہدایت لایا اور جو کھلی گمراہی میں ہے، اور تم امید نہ رکھتے تھے کہ کتاب تم پر بھیجی جائے گی، ہاں تمہارے رب نے رحمت فرمائی تو تم ہرگز کافروں کی پستی نہ کرتا، اور ہرگز وہ تمہیں اللہ کی آیتوں سے نہ روکیں بعد اس کے کہ تمہاری طرف اتاری گئی، اور اپنے رب کی طرف بلاؤ، اور ہرگز شرک والوں میں سے نہ ہونا، اور اللہ کے ساتھ دوسرے خدا کو نہ پوجو، اس کے سوا کوئی خدا نہیں، ہر چیز فانی ہے سوا اس کے ذات کے، اسی کا حکم ہے اور اسی کی طرف پھر جاؤ گے۔ تو ناظرین یہ تھا سورۃ القصص کی ترجمہ جو کمپلیٹ ہوا، اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں، اور آپ سب ناظرین کے لیے جتنے بھی عزیز رشتہ دار ہیں سب کے لیے دعا اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو جائز خواہشات ہو سب کی اللہ تعالیٰ پوری کرے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو اخلاص والے اعمال نصیب فرما، اے اللہ موت تک ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمانا، اے اللہ نزول کے وقت زبان سے کلمہ طیب جاری فرمانا، اے اللہ آج کے دن کی تمام نعمتوں فیض و برکات و انوار سے مالا مال فرمانا، اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ تیری رضا اور خوشنودی والی زندگی عطا فرما، اے اللہ زندگی میں صحیح نماز عطا فرما، اے اللہ حلال روزی کے دروازے چاروں طرف سے کھول دے، اے اللہ بدبختی تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ جھوٹ غیبت کینہ تکبر اور تمام سفلی اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ شیطان اور نفس سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو، اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل پیر ہونے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مالی جسمانی اور بڑھاپے کی کمزوری کو تیرے مخلوق کا محتاج نہ بنانا، اے اللہ ہم سب کو
ہمارے والدین، عزیز رشتہ دار اور کل امت مسلمان کو سکون و اطمینان کی دولت والی زندگی نصیب فرما۔ اے اللہ، جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، غیب کے خزانے سے اپنے وسیلے سے ایسے رشتے بھیج جو ان کے لیے حلال و بابرکت ہو۔ اے اللہ، ہم سب کو، ہمارے اولادوں کو صالح بنا۔ اے اللہ، تیری تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما۔ اے اللہ، دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب عطا فرما۔ اے اللہ، قیامت کے دن عرش اعظم کا سایہ نصیب فرمانا۔ اے اللہ، دنیا و آخرت کی ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرمانا۔ اے اللہ، جنت والے نورانی اعمال والی زندگی عطا فرمانا۔ اے اللہ، حلال روزی کے دروازے چاروں طرف سے کھول دے۔ اے اللہ، ہم سب کو پاک انسانوں میں شامل کرنا۔ اے اللہ، ہمارے وجود کو، ہم سب کے وجود کو سب کے لیے رحمت بنا۔ اے اللہ، تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سب کی محبت سے زیادہ کر دے۔ اے اللہ، آج کے نور کی اے اللہ، تیری مغفرت کا نور ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ، تیری عظمت اور بڑائی ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اے اللہ، زندگی میں صحیح روزے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، دین مبین کی محنت کے لیے ہم سب کو، ہمارے گھر والوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ناظرین۔